لاہور عجائب گھر میں برٹش کاؤنسل کے زیر اہتمام ہونے والی کلاسیکل نائٹ کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں تھیٹر کے نامور اور کہنا مشق فنکار ضیاء محی الدین نے ناہید صدیقی کے ساتھ 10 سال بعد پرفارم کر کے سنہرے دور کی یاد تازہ کر دی۔ شاعری اور رقص کی اس حسین محفل میں سینئر فنکار ضیاء محی الدین نے نقابت کے فرائض سر انجام دیتے ہوئے مرزا غالب اور فیض احمد فیض کے کلام کو اردو اور انگریزی زبانوں میں پیش کیا۔ زینہ زینہ اتر رہی ہے راہ، یوں سبا پاس سے گزرتی ہے جیسے کہہ دی کسی نے پیار کی بات۔ سینے زندہ کے بے وطن اشجار سرنگوں محو ہیں، بنانے میں دامن آسمان پہ نگار۔ شام 84 گھرانے کے چاند خان اور سورج خان نے اپنی آواز میں مرزا غالب کی غزل کی پر اثر گائیکی سے محفل کا آغاز کیا، جس پر ناہید صدیقی نے اپنے فن کا جادو جگا کر حاضرین کو بے حد محظوظ کیا۔ چار چاند لگ گئے جب ناہید صدیقی اور ضیاء محی الدین کے بیٹے حسن محی الدین نے طبلے پر اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور ناہید صدیقی نے اس پر گھنگھرو کی جگل بندی کی۔ فیض احمد فیض کے کلام پر بھی ناہید صدیقی کی پرفارمنس دیکھنے کے قابل تھی۔ رقص اور گائیکی کی تال میل پر شرکا داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ کیمرامین انجم شہزاد کے ساتھ رضا زیدی، سٹی 42۔